इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इमरान खान साहब की बहन अलीमा खान साहिबा इस टाइम हाई कोर्ट से बाहर आ चुकी हैं। मनाजर आप इस टाइम देख सकते हैं, यहाँ पे उनके साथ पार्टी के वर्कर और वकला भी भाई आपका ये आदमी बड़े धक्के मारता है, बड़े धक्के खाए हैं। भैया अस्सलाम वालेकुम, आप हर जगह नज़र आते हैं अलीमा आपा के साथ, आज हाई कोर्ट में क्या हुआ? आपने क्या कुछ सुना, क्या देखा, कैसे के हवाले से? असल में हम तो अभी परेशान हैं जजों की आज़ादी के लिए। इमरान खान की आज़ादी से पहले हमें यह है कि जजों को आज़ाद कराना पड़ेगा, क्योंकि बेचारे ना तो हमारे केस सुन रहे हैं। अपील लगाई थी हमने खान साहब की सज़ा के ख़िलाफ़, तो 2 हफ्ते हो गए हम चक्कर लगा रहे हैं, उसकी डेट नहीं मिल रही है। तो अभी नेक्स्ट वीक की डाली है, आज थोड़ी सी सुनवाई हुई है, लेकिन अब नेक्स्ट वीक की हमने पूछा कि हमें दिन या टाइम बताएं, तो वो फैसला नहीं कर सके। सर मुल्क हालात जंग में है, पाकिस्तान का सबसे मकबूल लीडर जेल में है, तो क्या कहेंगे उनकी रिहाई के हवाले से? उनकी रिहाई के हवाले से यही कहेंगे कि उनको रिहा करेंगे तो 80% इस मुल्क की जो अवाम है जिस लीडर के साथ है, और 70% फ़ौज ने जिस लीडर को वोट दिया है, आप उसको रिहा करें। इंशाल्लाह सारी कौम खड़ी है अपने लीडर के पीछे, अपनी फ़ौज के पीछे। मनाज़र आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से देख सकते हैं, इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बाहर आ चुकी हैं। उनके साथ यहाँ पे वकला और पार्टी क़यादत के लोग यहाँ पे मौजूद हैं। ये ज़बान पाक में बैठी है, ये गेट के आगे ये खड़ी है खाने में। हो गई आपको मिल जाएगी, बनाओ ना, मुझे देना बना। ये मनाज़र आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर से देख सकते हैं। यहाँ पे वकला की भी बड़ी तादाद मौजूद है, उनके साथ पार्टी वर्कर भी हैं और वकला भी हैं। इस साइड पे आप देख सकते हैं सरदार अब्दुल कयूम खान नियाजी साहब भी इस टाइम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं। इनके साथ बहुत इनकी ज़रा स्पेशल आप लोगों को मीडिया चलाने वाला बंदा है। मेरी भी एक तस्वीर बना देना। APS के बिल्कुल करीब गिरा ना, मैं नाश्ता कर रहा था, मैं भागो, मैं वीडियो बनाने के, वो कह रहे हैं इस्मानी बिजली गिरी, शर्म नहीं आती, झूठ बोल रहे हैं। 6 रोड APS के करीब गिरे, आर्मी पब्लिक स्कूल है ना जो स्टेडियम साथ, उसके बिल्कुल करीब गिर रहे हैं। लाहौर में भी हमले हुए हैं, लाहौर में ड्रोन्स गिरे। नहीं यार अभी नहीं इधर। रास्ता भूल गए, उनको रास्ता बता दो। रास्ता छोड़ेंगे आगे बैठे, चलो आगे आगे। सरदार अब्दुल कयूम नियाजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए थे, मुल्क इस टाइम हालात जंग में है, इमरान खान साहब से मुलाकात तक नहीं कराई जा रही, तो खान साहब की रिहाई भी इस टाइम ज़रूरी है, आप क्या कहेंगे इस मौजूदा सूरत हाल पर? मौजूदा सूरत हाल में जहाँ हम ये कहते हैं कि पाकिस्तान आर्मी के एयरक्राफ्ट उनके बड़े जरूरतमंद और बहादुर हैं, हमें क़यादत की ज़रूरत है, जरूरतमंद क़यादत की ज़रूरत है पाकिस्तान में, और वो सिर्फ इमरान खान है। तो हमारा ये कहना है कि इस मौके पर खान साहब को रिलीज़ किया जाए, ताकि वो दुनिया को बता सकें कि भारत जो है वो कश्मीर में क्या कर रहा है, और इस सूरत को मीट करने वाली शख्सियत हमारे पास सिर्फ इमरान खान ही। नईम पंजौता साहब हमारे साथ मौजूद है। सर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में क्या हुआ, क्या केस की चीफ के पास आप गए थे, क्या अपडेट है हाई कोर्ट के हवाले? देखिए आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर अलकाज़ा ट्रस्ट केस के अंदर जो सजाएं हुई हैं, जिसमें सजाओं की मुअत्तली के लिए दरख्वास्त थी खान साहब की और बीबी साहब की, उन पर समाअत थी
اور تھوڑی دیر پہلے ہی ہم وہاں سے نکلے ہیں. اس سماعتوں کے اندر جو سماعت کی اس میں ہم نے یہی استدعا کی کہ اس کیس کے اندر جو ہے نوٹسز فرمائے جائیں. آبجیکشن لگا ہوا تھا. آبجیکشن آپ کو پتہ ہی ہے کہ جب کیس کو نہ سننا ہو تو آفس کوئی نہ کوئی جو ہے وہ جان بوجھ کر اعتراض لگاتا ہے کہ تاکہ معاملے کو لٹکایا جا سکے. تو ہم نے یہی استدعا کی کہ آپ ابھی آبجیکشن ریموو کر کے نوٹسز فرما سکتے ہیں. آپ کے پاس اختیار ہے. آفس آپ کے متحد ہے, آپ آفس کے متحد نہیں ہیں. 2 ججز نے یہ کیس سنا. انہوں نے کہا جی کہ نہیں, ہم اس کو جو ہے اعتراض کو دور کر دیتے ہیں اور آفس جو ہے نمبر لگا کے ہمارے پاس پٹیشن بھیجے گا. نیکسٹ ہفتے میں ہم اس کو لگا کے اس کے اندر سماعت کریں گے اور پھر اس کے اندر نوٹسز ہوں. خالد یوسف صاحب کیا کہیں گے؟ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ لوگ موجود تھے, کیا ہوا, کیا چیف صاحب نے کہا؟ اور دوسرا سر, ملک حالات جنگ میں ہے, بات پنڈی اسلام آباد تک پہنچ چکی ہے, تو کیا خان صاحب کی رہائی آپ کو نظر آ رہی ہے اس حالات میں؟ سب سے پہلے تو آج خان صاحب کے جو کیسز تھے ان کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گا, آج اللہ کر کے القادر کیس کی آج تاریخ مقرر ہوئی تھی. آج اس کی پہلی سماعت ہوئی ہے. تو ہماری کیسز پہ کوئی اعتراضات لگائے گئے تھے اور یہ بنیادی طور پہ گزشتہ 2 سال سے میں خود بھی دیکھ رہا ہوں کہ عمران خان کے جتنے بھی مقدمات ہوتے ہیں ان کے اوپر ایسے بھی اعتراضات لگ جاتے ہیں نارمل روٹین میں جو نہیں لگتے, لیکن آج وہ اعتراض دور کر کے ان کی درخواست ضمانت پہ وہ اگلے ہفتے میں مقرر کرنے کے حوالے سے احکامات جاری کیے گئے ہیں. اور دوسری اس کے بعد جو خان صاحب سے ان کی فیملی کی اور ان کے سیاسی رفقا کی ملاقات نہ کروانے کے حوالے سے جو کنٹمپٹ پٹیشن تھی, آج ہم نے درخواست کیا کہ اس کو بھی اگلے ہفتے میں مقرر کیا جائے. بیسیکلی چیف جسٹس صاحب نے اس ہفتے مقرر کرنے کا وعدہ کیا تھا, لیکن آج انہوں نے کہا کہ اگلے ہفتے میں مقرر کیا جائے گا. تو لیٹس امید کرتے ہیں کہ اگلے ہفتے میں اگر مقرر کی جاتی ہے. ہم یہاں پہ آئے تھے جو القادر کیس کا لگا ہوا تھا خان صاحب کا, تو 26ویں آئینی ترمیم کے بعد تو عدلیہ کے پر کاٹ دیا گئے ہے, ان کی آزادی سلب کی گئی ہے. کل جس طرح ملٹری کورٹس کا فیصلہ ہے اور پھر توہین عدالت کا کیس انہوں نے لگایا ہے, تو ہم تو یہ, اور اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ تب ہوتا ہے جب اجالہ جیل سے خان صاحب کا ایک میسج آتا ہے کہ نو ڈیل. اس کے بعد ریاست فسطائی ریاست ایکٹیویٹ ہوتی ہے اور وہ ہمیں اس طرح سے زد و کوب کرنے کی کوشش کرتے. تو ہم ان تمام طاقتوں کو یہ پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ آپ 1000 جتن کریں, 1000 اس طرح کے حربے استعمال کریں, ہماری مزاحمت کا راستہ نہیں رکنے والا. ہم مزاحمت کریں گے, اور اب یہ مزاحمت صرف اقتدار کے حصول تک نہیں ہے, اب یہ مزاحمت پاکستان کو صحیح معنوں میں ایک اسلامی جمہوری پرائی ریاست بنانے کی ہے, جس کی ذمہ عمران خان نے اٹھایا ہے, اور جو ہم سب پہ فرض ہے کہ جو جہاد اس نے شروع کیا ہے اس میں اپنا حصہ ڈالے. دوسری بات, جہاں تک انڈیا کی بات ہے, انڈیا آپ کے شہروں میں آ کر سیٹل ایریا میں آ کر بمباری کر رہا ہے, میزائل داغ رہا ہے, بجائے اس کے کہ آپ ان کو جواب دیں. آج صبح ہنگو میں ایک گھر کے مسجد کے اوپر ہماری فورسز نے ڈرون حملہ کیا ہے. اب یہ بتائیں کہ پشتون جو 40 سال سے جنگ زدہ علاقے میں ہے, پچھلے 20 سال سے مسلسل وہاں پہ اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں جس طرح ہندوستان ہمارے اوپر کر رہا ہے, پھر آپ ہم سے قومی یکجہتی کا مطالبہ کرتے ہیں, پھر آپ ہمیں کہتے ہیں کہ ہم ملک دشمن ہے, پھر آپ ہمارے اوپر غداری کے فتویٰ لگاتے ہیں. تو آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ ہمارے ساتھ مخلص ہے کہ نہیں ہے, یہ ریاست پشتونوں کے ساتھ مخلص ہے کہ نہیں ہے, کیونکہ حالاتی جنگ میں بھی ہم آپ سے محفوظ نہیں ہے, حالاتی جنگ میں بھی آپ ہمارے مسجدوں کو شہید کر رہے ہیں. یہ کام تو انڈیا لاہور کے اندر کر گیا.